السلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم إن الدين عند الله الإسلام اللہ تعالیٰ کے نزدیک دین اسلام ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے شمار نعمتیں عطا فرمائی مگر ان کا احسان نہیں جتلایا انسان کو جسم دیا بینائی دی سماعت دی گویائی دی مگر احسان نہیں جتلایا کہ میں نے تمہیں یہ نعمتیں عطا کی کھانے پینے کے لیے زمین میں رزق رکھ دیا اس کے لیے آبشاریں بتائیں نرغزاریں سجائیں مگر احسان نہیں جتلایا کہ بندے میں نے تمہارے لیے یہ کیا ایک نعمت ایسی کہ جسے عطا کر کے اللہ تعالی کو احسان جتانا ہوا اور وہ تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دنیا میں تشریف لانا فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین تحقیق اللہ تعالی نے مومنین پر احسان فرمایا اذ بعث فیہم رسولا جب انہوں نے اپنے رسول کو بھیجا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دنیا میں تشریف لانا یہ اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان یہ اللہ رب العزت کا بہت بڑا احسان ہے پہلے بھی انبیاء آئے لیکن آپ سرتاج الانبیاء بن کر تشریف لائے خاتم النبیین بن کر تشریف لائے آپ امام الانبیاء بن کر تشریف لائے فرق ایک یہ ہے کہ پہلے انبیاء آئے پہلے اور ان کے تذکرے بعد میں ہوئے سمجھنے والی بات ہے کہ پہلے انبیاء آئے پہلے اور ان کے تذکرے بعد میں چلے اور محبوب آئے بعد میں اور ان کے تذکرے پہلے چلے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو بھی خوشخبری مل گئی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے بھی خوشخبری دی رسولا من بعد اسمہ احمد میرے بعد ایک رسول آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا وہ شان والے پیغمبر جن کو اللہ رب العزت نے اپنا محبوب کہا حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام کا حسن جمال ایسا تھا کہ جو آدمی ایک نظر ان کے چہرے انور پر ڈال لیتا تھا تو اپنے دل کا سودا کر بیٹھتا تھا کچھ ایسے تھے کہ جن پر سردے ڈال دیے گئے قریبی لوگوں میں سے تھے اور یہ یاد رکھے
کہ بندے کی قدر اللہ تعالیٰ کے ہاں ایمان کی وجہ سے ہوتی ہے, اس کے رنگ کی وجہ سے, اس کی نسل کی وجہ سے, اس کی رشتہ داری کی وجہ سے اللہ کے ہاں قدر نہیں ہوتی. ہاں ایمان لائے, رنگ کا کالا ہے, ہونٹ موٹے ہیں, زبان سے سین شین کا حرف بھی صحیح ادا نہیں ہوتا, مگر اللہ رب العزت کے ہاں اتنا بڑا درجہ ہے کہ وہ فرش پہ چلتے ہیں, ان کے جوتوں کے چلنے کی آواز عرش پر پہنچتی ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام جب جنت میں تشریف لے گئے تو کسی کے چلنے کے پاؤں کی چاپ کی آواز سنی. پوچھا جبرائیل یہ آواز کہتی, اللہ کے محبوب آپ کے غلام بلال اجلانوں کے چلنے کی آواز. اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ مرتبہ ہے, وہ زمین پہ چلتے ہیں, عرش پہ آواز سنائی دیتی. تو ایمان کی سب وجہ سے انسان کی عزت ہے, انسان کی قدر ہے. ایمان نہیں تو قریبی رشتہ داری بھی فائدہ نہیں دے گی, حتیٰ کہ وقت کے نبی علیہ السلام کا بیٹا ہو, وقت کے نبی علیہ السلام کے باپ ہو, وقت کے نبی علیہ السلام کا چچا ہو, قریبی رشتہ دار ہو, کوئی فائدہ نہیں. نوح علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں, بیٹے کو سمجھاتے ہیں یا بنی ارکم معنا ولا تکن من القافرین, بیٹے ہمارے ساتھ رہو, آ جاؤ, چڑھ جاؤ اس کشتی پر, کافروں کے ساتھ نہ رہنا. وہ کہنے لگا ساوی الی الجبل, میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا, یا اعصمنی من الماء, پانی سے بچ جاؤں گا. قال لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم, دیکھے آج اللہ کے امر کے سوا کوئی چیز نہیں بچائے گی تجھے. ابھی یہ بات کر ہی رہے تھے, فحال بینہم الموج فکان من المغرقین, ایک لہر اٹھی, وقت کے نبی علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے ان کا بیٹا پانی کے اندر غرق کر دیا. رشتہ داری کام نہ آئی. آخر ابراہیم علیہ السلام کا والد, مگر باپ ہونے کا ناطا کام نہ آیا. ابو لہب نبی علیہ السلام کا چچا, مگر فرما دیا تبت یدا ابی لہب وتب, ما اغنى عنہ ماله وما کسب سیصلى نارا. دیکھا محبوب خدا کے چچا ہیں, سیصلى نارا اس کے بارے میں کہہ دیا. چچی ومرأته, وہ بھی ساتھ. تو دیکھیے اتنے قریبی جو ہے رشتے ہیں, لیکن ایمان نہ ہونے کی وجہ سے کام نہیں آ رہے. ہاں قریبی رشتے داری ہو اور پھر ایمان بھی ہو تو یہ چیز نور علی نور ہو جاتی ہے. قریبی رشتے داری بھی ہو اور اوپر سے ایمان کی نعمت بھی ہو تو پھر یہ نعمت نور علی نور ہو جاتی ہے. کلمہ پڑھ کر عباس بنتے ہیں اور عباس کا نام قیامت تک جمعہ کی خطبوں کے اندر لیا جاتا رہے. یہ بات ہوئی نا, قیامت تک کے لیے ان کے تذکرے چھیڑ دیے, جیسے محبوب کا نام بلند کیا, محبوب کے جو اقربا تھے ان کا نام بھی بلند کر دیا. آج دیکھیے خطبوں میں سیدنا صدیق اکلانوں کا نام, سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا نام, سیدنا عثمان غنی کا نام, سیدنا علی مرتضیٰ کا نام. کیوں؟ ان سے رشتہ داریاں تھیں, ایمان بھی تھا, رشتہ داری بھی تھی, تو نور و نلا نور. اور رشتہ داری کتنی قریبی تھی اس حساب سے ان کی خلافت کی ترتیب ہوئی. دیکھیں ایک آدمی کا سسر باپ کی مانند ہوتا ہے رشتے میں اور داماد بیٹے کی مانند ہوتا ہے. تو سسر کا رشتہ بڑا,
داماد کا رشتہ نسبتاً سیدنا صدیق اکبر کے ساتھ کیا رشتہ تھا نبی علیہ السلام کا؟ رشتے میں سر حضرت عمر لانو کا رشتہ کیا تھا؟ رشتے میں سر تو دونوں کو اللہ نے پہلے قبول کر لیا. اور عثمان غنی رضی اللہ عنہ اور سیدنا علی رضی اللہ عنہ یہ دونوں داماد تھے, اور پہلے بھی داماد ہو جس کے ہاں دو بیٹیاں تھیں, جس کے ساتھ دو بیٹیوں کا نکاح ہو اس کا اس کا پڑ جاتا. نبی اسلام نے فرمایا خیر القرون قرنی. ابھی جو قرنی کا لفظ ہے نا, اس کا ایک ایک حرف ہر خلیفہ کے نام کا آخری حرف ہے. صدیق کا آخری حرف کیا ہوتا ہے؟ عمر کا آخری حرف کیا ہوتا ہے؟ را. عثمان کا آخری حرف کیا ہوتا ہے؟ اور علی کا آخری حرف کیا ہوتا ہے؟ تو قرنی میرا زمانہ, خیر القرون قرنی, یہ میرا زمانہ. تو قرنی کا لفظ بھی بتا رہا ہے. اور ویسے بھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا نام تھا ابو بکر. تو جتنے بھی الفاظ ہوں نا جن کا مادہ پاک آپ راہ نکلے, تو آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ جن کا مادہ کیا نکلے؟ پاک آپ اور راہ, جتنے بھی الفاظ ہوں تو ان کا ترجمہ ہوتا ہے اپنی جنس میں سب سے پہلے, اپنی جنس میں سب سے پہلے. مثلا بکور موسم کا سب سے پہلا آنے والا پھل, بکرا صبح کا وقت جو دن میں سب سے پہلے, باقرا وہ کنواری لڑکی جو پہلی مرتبہ کسی مرد کا چہرہ دیکھ رہی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ باقرا. تو بکور اور بکرا اور باقرا یہ الفاظ بھی بتا رہے ہیں کہ جب یہ مادہ پاک آفرا ہوتا ہے تو اپنی جنس میں سب سے آگے, ابو بکر بھی اپنے جنس میں سب سے آگے, ان کا نام بتا رہا ہے ایمان لانے میں سب سے آگے. اللہ رب العزت نے ان کو بڑا شرف عطا کیا. کہتے ہیں کہ شاگرد اپنے استاد کے کمالات کے آئینہ دار ہوتے ہیں. درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے, درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے, اور شاگرد اپنے نہ استاد اپنے شاگردوں سے پہچانا جاتا ہے. شاگردوں کو دیکھو استاد کے کمالات سامنے آ جائیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ان پر نبی علیہ السلام نے بڑی محنت فرمائی. زکاہم وعدلہ, ان کا تزکیہ کیا اور ان کو ستھرا کیا, سنوارا, ان کی تربیت فرمائی. ایک صحابی نے پوچھا ہے اللہ کے محبوب دنیا میں کتنے انبیاء گزرے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ 1,20,000. پھر پوچھا ہے اللہ کے محبوب دنیا میں کتنے رسول گزرے, انبیاء میں سے رسول کتنے تھے؟ نبی ایک رتبہ ہے, رسول ایک اور رتبہ ہے. رسول وہ ہوتے ہیں کہ جن کو اللہ رب العزت نے انبیاء میں سے بھی زیادہ نمایاں شان عطا فرمائی. جو اللہ تعالی کی طرف سے احکام میں تبدیلی لے کر آئے, یعنی ہر رسول جو دنیا میں آئے تو ان کو شریعت کے احکام میں تبدیلی دے دی, اور باقی انبیاء پھر اسی شریعت کے اوپر دعوت تبدیلی کا کام کرتے رہے. تو رسول کتنے؟ فرمایا 313. پھر اس نے پوچھا اللہ کے نبی ان میں سے صاحب کتاب رسول کتنے؟ قل العظم رسول صاحب کتاب, فرمایا 4.
تورات انجیل زبور اور قرآن چار کتابیں تھیں جو نازل ہوئی، تو آپ نے فرمایا کہ چار. اب دیکھیے صحابہ کرام میں سے خلفائے راشدین کتنے، صحابہ کرام میں سے صاحب بدر کتنے، اور صحابہ کرام کی اپنی تعداد کتنی، جتنے انبیاء گزرے اتنے ہی صحابہ کرام کی تعداد تھی، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام انبیاء کے جامع کمالات تھے، تمام انبیاء کے کمالات اللہ نے اپنے محبوب کو عطا کر دیے تھے. نبی علیہ السلام نے دنیا میں جانے سے پہلے ہر صحابی کو کسی نہ کسی نبی کے کمالات کا وارث بنا دیا تھا. ہر صحابی کو کسی نہ کسی نبی علیہ السلام کے کمالات کا وارث بنا دیا تھا. اسی نے کہا، اس لیے فرمایا اصحابی کا نجوم مختصر، میرے صاحب ستاروں کی مانے ہیں، تم ان میں سے جس کی بھی پیروی کرو گے تم ہدایت پاؤ گے. تو محبوب نے دیکھو کیسی جماعت بنائی، اللہ کیسی محنت فرمائی. یہ ایسے شاگرد تھے کہ ان شاگردوں کے تذکرے اللہ نے پہلی کتاب میں فرما دیے تھے، ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل. تورات اور انجیل میں اللہ تعالی نے ان حضرات کی نشانیاں بتا دی. حضرت عمر اللہ عنہ نے جب بیت المقدس جانا تھا تو جس انداز سے وہاں پہنچنا تھا وہ ساری کیفیت اللہ تعالیٰ نے پہلی کتابوں میں ذکر کروا دی. اپنا غلام صاف ہے، سواری ہے، عدل دیکھیے، سبحان اللہ، عادل مشہور ہونا تھا، انصاف کر کے دکھانا تھا نا دنیا کو کہ اس کے ساتھ باری طے کرتے ہیں کہ اتنا آپ چلنا پیدل، میں سوار ہوں گا، پھر اس پر میں سوار، میں پیدل چلوں گا، آپ سواری کرنا. اللہ تعالی کی شان کے جب آخری لمحہ تھا تو آپ کے پیدل چلنے کا وقت تھا، غلام کے سوار ہونے کا وقت تھا. اور جسم پہ کپڑا پہنا ہوا تھا جس میں چمڑے کا بھی پیوند لگا ہوا تھا، 12-13 پیوند تھے، 12-13 پیوند تھے. تو غلام نے کہا کہ حضرت آگے تو لوگ ہوں گے، میں اپنی خوشی سے کہتا ہوں کہ آپ سوار ہو جائیے، میں پیدل چلتا ہوں. تو میں نہیں، میں انسان ہوں، مجھے تھکاوٹ ہوتی ہے. تو آپ بھی انسان ہیں، آپ کو بھی تھکاوٹ ہوتی ہے، نہیں پیدل چلتا. اور یہی نشانی کتاب میں تھی کہ ان کے غلام سوار ہوں گے اور وقت کے حاکم اور خلیفہ وہ اس کی نکیل اور لگام پکڑ کے چل رہے ہوں گے، اور جسم کے اوپر کپڑے ہوں گے جن میں چمڑے کا پیمن لگا. یہودیوں نے دیکھا بیت المقدس کی چابی ان کے حوالے کا. آج دیکھیے ساری دنیا کے مسلمان اس وقت جمع ہو جائیں کہ ہمیں بیت المقدس کی چابی مل جائے، ان کے بس میں نہیں. ایک ہستی ایسی بنی ہوئی تھی، معلوم ہوا اس ہستی کا پلڑا آج کی دنیا کے سب مسلمانوں سے بھاری، کیا بھی ان کے حوالے کر دیا. یہ بنے ہوئے لوگ تھے، سمرے ہوئے لوگ تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا تھا. اور یہ بھی ذہن میں رکھیے، اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کو معیار بنا کر پیش فرمایا. صحابہ کرام کا جو ایمان تھا اس ایمان کو اللہ تعالیٰ نے معیار بنا کر پیش کیا. چنانچہ قرآن مجید میں فرمایا فَإِنْ آمَنُوا، اگر یہ کافر لوگ ایمان لائے، بمثل ما آمنتم بھی فقد اهتدوا، جس طرح کہ تم لوگ ایمان لائے ہو پھر یہ ہدایت پائیں گے. تو کافروں کو ایک معیار بتا دیا، ایک کفار اگر تم ان کی مانند ایمان لاؤ گے تو یہ مانند کا کیا مطلب کہ یہ معیار ہے، یہ معیار ہے ہمارے لیے. تو ان کے ایمان کو اللہ تعالیٰ نے
معیار بنا کر پیش فرمایا. کتنے عظیم لوگ تھے سبحان اللہ. ان کا اللہ تعالی نے امتحان لیا, آزمایا ان کو. اب امتحان لینے والے ممتحن کون؟ اللہ رب العزت. ممتحن کون تھے؟ اللہ رب العزت. اور امتحان دینے والے کون؟ صحابہ کرام. اور امتحان کے پرچے کا نام کیا تھا؟ تقویٰ. پرچے کا نام کیا تھا؟ پیپر کا نام, عنوان تھا تقویٰ. قرآن مجید میں فرمایا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کا امتحان اللہ نے لیا تقویٰ کے اوپر. تقویٰ کا پیپر تھا, یہ امتحان دینے والے اور علیم بذات الصدور ذات امتحان لینے والے. اور پیپر بھی کتنا ٹف اور مشکل تھا کہ اس کا نام تقویٰ تھا. تو یہ کتنا مشکل کام تھا, لیکن اللہ تعالی نے پھر نتیجہ بھی سنا دیا. نتیجہ بھی سنا دیا, فرما دیا وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. اللہ تعالیٰ نے ان کو تقویٰ کی بات پر جمائے رکھا, وہ اس بات کے زیادہ مستحق تھے, اس بات کے زیادہ اہل تھے. یہ بات ان کو سج تھی. کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہ بات ان کو سجتی تھی کہ اس امتحان میں وہ کامیاب ہو گئے. فرمایا وکر رہا الیکم الکفر والفسوق والعصیان. کفر, فسق اور گناہ, اس سے ان کو نفرت اللہ تعالیٰ نے دی. اور ایمان پر ان کو جما دیا تھا. ان کی کامیابی یہ اللہ رب العزت کے مقبول بندوں کی جماعت. ایک نقطے کی بات ہے, کہ اللہ تعالی نے صحابہ کرام کو نبوت کا نام تو نہ دیا. صحابہ کرام کو اللہ تعالی نے نبی کا نام تو نہ دیا, مگر مقام نبوت کا جو درجہ تھا اللہ تعالی نے وہ رتبہ اور درجہ ان کو عطا کر دیا. یہ ذرا سمجھنے والا نقطہ ہے, توجہ طلب بات. صحابہ کرام کو اللہ تعالی نے نبوت کا لفظ تو نہ دیا, نبوت کا لفظ تو نہ دیا, ان کو صحابہ ہی کہا, مگر نبی علیہ السلام کا رتبہ جو ہوتا ہے, ان کی جو شان ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو شان وہی عطا فرمایا. ادھر سمجھنے والی بات, وہ درجہ نہیں دیا پھر وہ انبیاء ہے, نانا درجہ نہیں دیا. سمجھنے والی بات, اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کو انبیاء کا درجہ تو نہ دیا, نام تو نہ دیا, ڈیزگنیشن تو نہیں دیا, لیکن ان کو اللہ تعالی نے شان وہی عطا فرما دی جو شان انبیاء کی ہوا. یہ بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ یہ سمجھنے والا نقطہ ہے. پھر تیسری دفعہ دہرا رہا ہوں کہ اللہ تعالی نے صحابہ کرام کو نبوت کا منصب تو عطا نہیں کیا کہ ان کو نبی کہہ دیا, اور نہیں, نبوت کا منصب تو نہیں دیا, مگر شان ان کو وہی عطا کر دی جو کہ شان انبیاء کرام کی ہے.
اب اس کی دلیل ہونی چاہیے کیا بھائی؟ دلیل ہونی چاہیے نا. الحمدللہ دیکھیں نبی وقت کے نبی علیہ السلام کی یہ شان ہوتی ہے کہ جب کوئی آدمی ان کی اتباع کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے راضی ہو جاتی ہے. پکی بات ہے وقت کے نبی علیہ السلام کی یہ شان ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی ان کی اتباع کرتا ہے تو اس اتباع کرنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جاتے ہیں، محبت کرنے لگ جاتے ہیں، راضی ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں. یہ نبی علیہ السلام کی شان ہوتی ہے. پھر سنیے کہ وقت کے نبی علیہ السلام کی شان ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی اتباع کرنے والوں سے راضی ہو جاتے ہیں اور ان کی اتباع کرنے والوں سے محبت کرنا ہوتا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا قل انکم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، تم میری اتباع کرو تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا. اللہ تعالیٰ محبت فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتے ہیں ان سے، ان کو نجات مل جاتی ہے، وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جس نے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی وہ بہت بڑی کامیابی پا گیا، تو ان کو کامیابی ملتی ہے، ان کو جنت ملتی ہے. اچھا دیکھیے کہ صحابہ کرام کی اتباع کرنے والوں کو کیا ملا؟ صحابہ کرام کی اتباع کرنے والوں کو کیا ملا؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن عظیم الشان، سنیے اور دل کے کانوں سے سنیے، توجہ سے سنیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار، مہاجرین اور انصار میں سے جو سبقت لینے والے تھے وہی اول ہیں. والذین اتبعوہم باحسان، اور جن لوگوں نے ان صحابہ کی پیروی کی اچھے انداز سے، کن کی پیروی کی؟ واتبعوہم، صحابہ کا ہم کی ضمیر صحابہ کی طرف لوٹ رہی ہے کہ وہ لوگ قیامت تک آنے والے جتنے بھی ہیں جنہوں نے پیروی کی صحابہ کرام کی اچھے انداز سے، رضی اللہ عنہم و رضی اللہ عنہم، اللہ ان سے راضی اور وہ. اب یہ شان کس کی تھی؟ انبیاء کی شان، کہ ان کی اتباع سے اللہ راضی ہو جاتے ہیں. مگر وہی شان اللہ نے اپنے محبوب کے خدام کو تھا کہ جو ان کی اتباع کریں گے، رضی اللہ عنہم و رضو عنہ. آگے کیا فرمایا جی؟ وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. آگے ذلك الفوز العظيم، اور یہ بہت بڑی کامیابی. ادھر نبی علیہ السلام کے بارے میں فرمایا ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، تو جو کامیابی کا وعدہ نبی علیہ السلام کی اتباع پر کیا جا رہا ہے وہی کامیابی کا وعدہ صحابہ کی اتباع پر کیا جا رہا ہے. دیکھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت کا منصب تو نہیں دیا مگر شان وہی دے دی کہ جس طرح انبیاء کرام کی اتباع پر اللہ راضی ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کامیاب کر دیتے ہیں، جس نے صحابہ کی پیروی کی اس سے بھی اللہ تعالیٰ راضی ہو گئے اور ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے کامیاب کر دیا.
اب یہ دلیل تو قرآن پاک سے ہوگی، اب ایک دلیل ہونی چاہیے حدیث پاک سے تاکہ قرآن اور حدیث دونوں کے مضامین یکجا ہو جائیں. دیکھیں صحابہ کرام ان کی بڑی تھی شان کہ انہوں نے ایمان کی نظر سے نبی علیہ السلام کی زیارت کی. دیکھا تو بہتوں نے، ابو جہل نے بھی دیکھا، ابو لہب نے بھی دیکھا، شیبہ نے بھی دیکھا، قطبہ نے بھی دیکھا، دیکھا تو بہتوں نے مگر کوئی نہیں دیکھا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَتَرَاهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْهِ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. اے میرے محبوب، آپ دیکھتے ہیں کہ وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں مگر ان کو تم نے بصیرت عطا کی، آنکھیں کھلی ہیں، نگاہیں پڑ رہی ہیں، دیکھ نہیں رہے. تو انہوں نے دیکھا نہیں. ہاں، جس نے ایمان کی حالت میں ایک نظر نبی علیہ السلام کے مبارک چہرے پر ڈال لی، اب اس کو اللہ تعالی نے صحابیت کی رتبہ عطا فرما دیا، چاہے عمل کوئی کیا یا نہیں کیا. ایک نماز نہیں پڑھی، فقط ایمان کے ساتھ نبی علیہ السلام کے چہرے کو دیکھ لیا، منصب مل گیا، صحابیت رتبہ ان کو مل گیا. تو محبوب کے چہرے انور کو دیکھنے کا اللہ کے ہاں کیا اجر تھا کہ جو اس کو ان کو دیکھ لیتا تھا اللہ تعالیٰ ان کو صحابیت کا رتبہ عطا فرما دیتے تھے، جہنم سے بری فرما دیتے تھے. ٹھیک ہے، اب مشکات شریف کی حدیث ہے، اس میں سے ڈھونڈنا کس کتاب میں سے یہ حدیث ہے. مشکات شریف سے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لا یمس النار من رآنی. کیا فرمایا؟ جس نے مجھے دیکھا اس کو جہنم کی آگ مس نہیں کر سکتی. لا یمس النار من رآنی، دیکھا، جس نے ایک نظر مجھے دیکھ لیا اس کو جہنم کی آگ مت نہیں کر سکتی، ایمان کی نظر سے جس نے دیکھ لیا. لا یمس النار من رآنی، اور آگے فرمایا ورآ من رآنی، اور جس نے اسے ایک نظر دیکھ لیا جس نے مجھے دیکھ لیا. اب ایمان کی ایک نظر اگر کسی نبی علیہ السلام پر جس نے ڈالی اس کو بھی جہنم سے بری فرما دیا، اب جس نے ایک نظر کسی صحابی کے چہرے پر ڈال دی فرمایا اس کو بھی یاد سے بری فرما. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے نبوت کا منصب تو نہیں دیا، شان وہی دے دی جو انبیاء کی ہوتی ہے، اور یہ ورثۃ الانبیاء ہے. وہ انبیاء ہیں، یہ انبیاء نہیں، انبیاء کے وارث، اس لیے شان وہی دے دی، شان وہی عطا فرما. یہ اللہ رب العزت کے چنے ہوئے محبوب بندوں کی جماعت تھی، صحابہ کرام نے دین ان تک پہنچایا اور انہوں نے دین امت تک پہنچایا. اس لیے صحابہ کرام کی جماعت کے ساتھ جو بغض رکھے گا اللہ تعالیٰ کی نظروں سے گر جائے گا، اللہ تعالیٰ کی نظروں سے گر جائے. نبی علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا وَمَنْ أَحَبَّهُمْ فَبِحُبِّي أَحَبَّهُمْ، جس نے ان سے محبت کی میری وجہ سے اس نے ان سے محبت کی. وَمَنْ أَبْغَضَهُمْ، اور جس نے ان سے بغض رکھا فَبِبُغْضِي أَبْغَضَهُمْ، اس کے دل میں میرا بغض ہے جس وجہ سے وہ ان سے بغض رکھتا ہے. تو جس نے ان سے محبت کی نبی علیہ السلام کی محبت کی وجہ سے ان سے محبت کی، اور جس نے ان سے بغض رکھا. اچھا، اب اس کی دلیل
کہ جس نے صحابہ کرام سے دشمنی کی یا بغض رکھا اللہ تعالیٰ اس سے بغض رکھتے. آپ نے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کا نام سنا ہوگا, اللہ کے محبوب کی طرف اللہ کا قرآن لے کر آئے, اللہ تعالیٰ کے محبوب کی طرف اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کے آئے, قرآن لے کے آئے. ان کو اللہ نے بڑی عزت دی, بڑا شرط دیا, پیغمبر تھے نا, قرآن پہنچانے والے تھے نا. کیا فرماتے ہیں ان کی شان میں؟ فرماتے ہیں انہ لقول رسول کریم, یہ بات ہے ایک کریم نمائندہ کی, یعنی جبریل علیہ السلام کی جن کو ہم نے بھیجا ہے. ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم عبید, یہ ان کی صفت کی ہے. تو جس کے قرآن نبی علیہ السلام سے لے کر محبوب تک پہنچایا ان کی قرآن میں صفتیں بھی گنوائیں, اور جو اس سے بغض رکھے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر میرے دشمن ہیں, اس سے دشمن نہیں ہے. کہیں قرآن پاک کل من کان عدو لجبریل, یہ جبریل کا دشمن ہے, آخر پر کیا فرمایا فإن اللہ عدو للکافرین, ایسے کافروں کا تو اللہ بھی دشمن ہے. تو جو جبرائیل علیہ السلام سے دشمنی رکھے اللہ اس کو کافر بھی کہتے ہیں, اور فرماتے ہیں کہ اس سے دشمنی رکھنے والے کی ذات میری دشمنی, میں دشمن ہوں. تو جبرائیل علیہ السلام نے قرآن اللہ تعالیٰ سے لے کر کہاں تک پہنچایا؟ نبی علیہ السلام تک. اور صحابہ کرام نے قرآن نبی علیہ السلام سے لے کر امت تک پہنچایا, وہ بھی پہنچانے والے, یہ بھی پہنچانے والے. دیکھو بھائی, جب نبی علیہ السلام تشریف لے گئے تو قرآن کتابی شکل میں نہیں تھا, قرآن کتابی شکل میں نہیں تھا. یہ عجیب شان, کیوں, کیسے ہو سکتا تھا کہ وحی کا دروازہ کھلا تھا؟ ہو سکتا ہے کہ آپ کو پردہ فرمانے سے چند لمحے پہلے آخری وحی آتی تو کتاب کیسے لکھی جاتی؟ آنے والی آیتیں پتہ نہیں کہاں ہوتی لکھوائی جاتی, تو ترتیب تھی نا اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اچھا, یہاں ایک نقطہ بتا سکتے ہیں کہ اگر قرآن نبی علیہ السلام کی اپنی حیات مبارک میں کتابی ترتیب میں دے دیتے تو بھی کامل نہ ہوتا, اور اگر حضرت اجلانوں کے دور میں کتابی شکل میں آتا پھر بھی کامل نہ ہوتا. سمجھنے والی بات, نبی علیہ السلام کے اپنا پردہ فرمانے سے پہلے کتابی شکل میں آ جاتا پھر بھی اعتراض ہوتا, اور اگر اجلانوں کے دور میں کتابی شکل میں آتا پھر بھی اس کے اوپر اعتراض ہوتا. کیوں؟ نبی علیہ السلام کے زمانے میں کتابی شکل میں آ ہی نہیں سکتا تھا, وحی کا دروازہ کھلا تھا, معلوم نہیں کب کون سی آیتیں اترتی اور کس صورت کا حصہ بنتی. لہذا محبوب دنیا سے تشریف لے گئے, اب صحابہ کو 100% یقین ہو گیا کہ وحی کی آخری آیت بھی اتر آئی, اب اس کو یکجا کیا گیا. لہذا یہ کام اللہ نے اپنے محبوب کے صحبت یافتہ ان صحابہ سے ہی سپرد کیا تھا کہ قرآن کی ترتیب کو ایک کر کے اس کو جمع کر دیا. تو جامع القرآن کون بنے؟ حضرت صدیق اللہ جنہوں نے جمع کر دیا. اور ناشر القرآن کون بنے؟ عثمان غنی رضی اللہ تعالی.
اگر حضرت علی رضی اللہ عنہ جامع القرآن بنتے تو درمیان میں ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دور، حضرت عمر کا دور، حضرت عثمان کا دور، اتنے سالوں کا وقفہ ہوتا تو کیا پھر وہ کتاب قابل اعتماد رہ جاتی؟ اعتراض ہوتا نا کہ یہ کتاب کیسے کہ درمیان میں اتنے سال تو اس کو وجود ہی نہیں رہا اور اب آ کے ان کے زمانے میں یہ کتاب جمع ہو رہی ہے. معلوم ہوا کہ حضرت انجانو اگر اس کو جمع کرتے پھر بھی اعتراض ہوتا. محبوب کے اپنے مبارک زندگی میں اس طرح کتابی شکل میں آتی پھر بھی لوگ اعتراض کرتے. کیوں؟ کہ وہی کا دروازہ بھی کھل جاتا. لہذا اس کا جمع ہونا اللہ تعالی نے کس کے مقدر میں لکھا تھا؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ان کے مقدر میں تھا، انہوں نے اس کو جمع کرنا تھا اور انہوں نے اس کو جمع کر کے لکھا دیا. تو قرآن جمع بھی انہوں نے کیا صحابہ نے، اور قرآن کو نشر بھی انہوں نے کیا. تو گویا قرآن نبی علیہ السلام سے لے کر انہوں نے کن کو پہنچایا؟ امت کو پہنچایا. جو اللہ تعالیٰ سے قرآن نے اور نبی علیہ السلام تک پہنچائے اس کے ساتھ دشمنی رکھنے والے اور بغض رکھنے والے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا بغض قرآن سے ثابت ہے، اور جو نبی علیہ السلام سے قرآن لے کر امت کو پہنچائے ان کے ساتھ بھی بغض رکھے. وہ بھی تو پہنچانے والے ہیں نا جبریل علیہ السلام، اور یہ بھی پہنچانے والے ہیں. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے عجیب شان عطا فرمائی تھی. دیکھیے نبی علیہ السلام کو معراج پر کون لے کر گئے؟ جبریل علیہ السلام. تو یہ ملائکہ کے کیا بن گئے؟ سردار بن گئے. جو نبی علیہ السلام کو معراج پر آسمانوں پہ لے کر جائیں وہ فرشتہ کیا بنے؟ ملائکہ کا سردار بن جائے. اور جو محبوب کو مکہ سے مدینہ لے کر جائیں وہ صحابہ کا سردار بن جائے. ان کو ملائکہ کا سردار اور ان کو صحابہ کا سردار. ماشاء اللہ. مگر ایک فرق ہے، وہ فرق یہ ہے کہ جس نے معراج تک پہنچایا اس کو اطاعت میں ایک جگہ رکنا پڑا. ایک ایسا مقام آیا کہ اسے راستے میں رکنا پڑا اور کہنا پڑا اے اللہ کے محبوب اس سے آگے اگر میں قدم اٹھاؤں گا تو میرے سر بھی جل جائیں. تو راستے میں ایک جگہ رکنا پڑا. سلام ہو صدیق اکبر تیری عظمت کو کہ تو نے محبوب کو جب پہنچایا مکہ مکرمہ سے مدینہ تو رستے میں کہیں سے رکے نہیں، منزل تک پہنچا کر گئے. اچھا یہاں پر ایک نقطہ اور سمجھ لیجیے کہ نبی علیہ السلام جب مکہ مکرمہ سے چلنے لگے تو آپ کے پاس کفار کی امانتیں تھیں. کیسے بے حیا لوگ تھے کہ ایک طرف اعتماد اتنا کہ امانتیں. عجیب مزے کی بات ہے، صحابہ کرام کے پاس اپنی امانتیں رکھوا رہے ہیں، نبی علیہ السلام کے پاس اپنی امانتیں رکھوا رہے ہیں، اعتماد اتنا. اور یہ بھی مسلح پر بیٹھ کر بات کر رہا ہوں کہ کفار بعض اوقات سفر پر جاتے اپنی کنواری بیٹیوں کو مسلمانوں کے گھروں میں امانت کے طور پر چھوڑ جاتے. تاریخ میں آج تک کسی ایک صحابی پر جھوٹا الزام بھی نہیں لگا. کیسی عجیب بات. سفروں پہ جاتے، کاموں پہ جاتے تو کنواری بیٹیاں پیچھے ہوتی ہیں، اکیلی ہوتی ہیں، تو ان کو صحابہ کے گھروں میں چھوڑ جاتے. صحابہ کے گھروں میں چھوڑ جاتے پوری تاریخ میں آج تک کسی صحابی پر کسی کافر نے جھوٹا الزام نہیں لگایا.
سبحان اللہ کیسے پاکیزہ لوگ ہیں، کیسے سمرے ہوئے لوگ ہیں، محبوب نے دلوں کو دھو کے رکھ دیا. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ. تو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ شان عطا فرمائی کہ ان کے دل ایمان سے بھر دیے گئے، اسی لیے جو ان سے محبت رکھے گا اللہ تعالیٰ کے محبوب سے یہ محبت رکھنے کی دلیل ہوگی، اور جو ان سے بغض رکھے گا تو اللہ تعالیٰ کے محبوب سے بغض کی دلیل ہوگی. تو نقطہ یہ سوچئے کہ نبی علیہ السلام جب مکہ مکرمہ سے مدینہ جانے لگے تو آپ کے پاس جو امانتیں تھیں وہ آپ نے حضرت علی رضی اللہ کے سپرد کر دی اور کہا علی تم میرے بستر پہ سو جاؤ اور صبح کو یہ امانتیں کافروں کے حوالے کر دینا. جن جن کی امانتیں کافروں کے حوالے کر دینا. یہ بھی عجیب مزے کی بات ہے، سبحان اللہ، یہ بھی عجیب مزے کی بات کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ڈپیوٹ کیا، ذمہ لگایا کہ آپ یہ امانتیں صبح کے وقت کافروں کے حوالے کر دیں کہ وہ میرے محبوب کے پاس پڑی ہوئی امانتیں صبح کے وقت کافروں کے سپرد کر دیں. لیکن اللہ تعالی نے ابو بکر صدیق کو چنا، ابو بکر تم میری امانت کو مکہ سے مدینہ پہنچا دو. ان کو کافروں کی امانت پہنچانے کی ذمہ داری دے دی، اور ابو بکر صدیق کو کون سی ذمہ داری دی کہ ابو بکر ایک میری بھی امانت ہے، تم نے بحفاظت اسے پہنچانا ہے. حضرت کو پہنچانے والے نے کیسا حق ادا کیا، کبھی دائیں کبھی بائیں، کبھی آگے کبھی پیچھے. نبی علیہ السلام پوچھتے ہیں ابوبکر یہ کیا معاملہ ہے تمہارا، اے اللہ کے نبی میں آگے ہوتا ہوں، ڈر ہوتا ہے کفار پیچھے سے حملہ نہ کر دے، میں پیچھے آ جاتا ہوں، کبھی دائیں آ جاتا ہوں کبھی بائیں آ جاتا ہوں. اللہ امانت کو پہنچانے کا حق ادا کر دیا. امانت کو پہنچانے کا حق ادا کر دیا. اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین یہ وہ حضرات تھے کہ جن کو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کی صحبت کے لیے چن لیا تھا، انہوں نے اس دین کو آگے امت تک پہنچایا. وہ ہمارے ہر میدان میں امام ہیں، دین کے ہر شعبے میں وہ ہمارے امام. چنانچہ جتنے علوم چلے نبی علیہ السلام سے آگے وہ انہی صحابہ کی نسبت سے چلے، انہی صحابہ کی نسبت سے چلے، یہی سے ان علوم کو آگے پہنچا. فقہ کا علم چلا تو انہی صحابہ سے، حدیث کا علم چلا تو انہی صحابہ سے، تفسیر کا علم چلا تو انہی صحابہ سے، اور اگر احسان سلوک تصوف یہ علم چلا تو انہی صحابہ. چنانچہ سلسلہ جتنا بھی ہیں یہ نسبتیں اوپر جاتے جاتے یا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ملتی ہیں اور یا پھر سیدنا صدیق اکبر سے ملتی ہیں. چاروں سلسلے ہیں نا، ان میں سے تین سلسلے جو ہیں چشتیہ قادریہ سہروردیہ، ان کی لڑی اوپر جاتے جاتے کہاں ملتی ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ سے. اور ہمارا سلسلہ عالیہ نقشبندیہ جو ہے اس کی لڑی کہاں جا کے ملتی ہے، سینا صدیق اکبر. اس کی وجہ کیا ہے
کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس دو علوم تھے، ایک کو علوم نبوت کہا جاتا ہے، دوسرے کو علوم ولایت کہا جاتا ہے. ہر نبی علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ سے دو طرح کا تعلق ہوتا ہے، ایک جو منصب عطا کیا گیا نبوت کا اس کے ناطے، تو اس کے جو علوم ہیں وہ علوم نبوت کہلاتے ہیں، اور ایک اللہ کا عاشق ہونے کی وجہ سے اللہ کا بندہ ہونے کے ناطے ان کو اپنے پروردگار سے جو تعلق ہوتا ہے وہ علوم ولایت کہلاتے ہیں. تو نبی علیہ السلام کے پاس یہ دونوں علوم تھے، مگر آپ سے یہ دونوں علوم صحابہ نے سیکھے. علوم میں ولایت سب سے پہلے سب سے زیادہ کس نے پائے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ. اور علوم میں نبوت آپ سے سب سے زیادہ کس نے سیکھے؟ سیدنا ابوبکر صدیق نے. اس لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا، حدیث پاک میں آتا ہے، ما صب اللہ فی صدری الا وقد صببته فی صدر ابی بکر، اللہ تعالیٰ نے میرے سینے میں جو کچھ ڈالا میں نے اسے ابوبکر کے سینے میں ڈال دیا. اللہ تعالیٰ نے میرے سینے میں جو ڈالا میں نے اسے ابوبکر کے سینے میں ڈالا. کمالات نبوت حضرت ابوبکر صدیق کو ملے، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کو، یہ دو حضرات کمالات نبوت میں آگے نکلے. اور کمالات ولایت کن کو زیادہ ملے؟ سیدنا علی رضی اللہ عنہ. یہ ہمارا سلسلہ جو ہے اس کی نسبت اس پر سیدنا صدیق کے فرمان سے دے اس لیے اس میں علوم نبوت زیادہ ہے، اتباع سنت زیادہ ہے. ہمارے سلسلہ میں جس بندے کے ترقی حاصل کرنی ہو اس کو چاہیے کہ سنت کی زیادہ اتباع، ہر کام میں چھوٹا ہو کے بڑا، ہر کام کو سنت کے مطابق کرتا چلا جائے، اللہ تعالیٰ اس سلوک میں اس کو ترقی دے. آپ کو اجتماع کے دوران بھی اس بات کے بارے میں بتایا گیا کہ ہمارے عاریوں میں اس کے باعث سنت لوٹ جائے. ہمارے یہاں مجاہدے وہ نہیں ہے جو پہلے دور میں لوگ کرتے تھے، ٹھنڈا پانی نہیں پینا، راتوں کو جاگنا ہے. واقعات پڑھتے ہیں آپ مجاہدات والے کہ دودھ سے پانی کا گھڑا پڑا ہے تو نفس کی خواہش کے مطابق میں کیوں اٹھا کے چھاؤں پہ رکھوں، تو دودھ ہی رہنے دیا. نہیں، ہمارے یہاں وہ مجاہدے نہیں، وہ بڑے لوگ تھے، کر گئے. ہم کمزور بندے ہیں اور اللہ تعالیٰ کمزوروں پر زیادہ مہربان ہے، وہ ضعیفوں اور کمزوروں پر زیادہ مہربان. دیکھیں بھائی، اس وقت ظاہر میں جو ہم سفر کرتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے آسانیاں کر دی ہیں یا نہیں کر دی؟ صحابہ کرام اونٹوں پر اور گھوڑوں پہ سفر کرتے تھے، اور ہم کس پہ سفر کرتے ہیں؟ جو پروردگار اتنا کریم ہو کہ ظاہری سفر میں بندوں کے لیے آسانیاں کر دے، وہ باطن کے سفر میں کتنی آسانیاں کر جائے. لہذا آج کے دور میں جو انسان نیک نیت ہو کر، یہ ہے نیک نیت ہو کر، نیک نیت ہو کر اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اس دین کے راستے میں قدم اٹھائے گا، اللہ رب العزت اس کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کی طلب کو قبول فرمائے. تھوڑی محنت سے زیادہ ملتا ہے. میاں، جس دور میں کوئی چیز کم ہونا، فصل کم ہو تو اس کے نرخ بڑھا دیتے ہیں. یہ آج فصل کم ہے، گندم کم ہے تو گندم مہنگی ہو جاتی ہے. آج کے دور میں نیک اعمال کم ہے، اتباع سنت کم ہے، تو پروردگار نے ریٹ بڑھوا دی ہے. کہتے ہیں نا، گندم کم ہو تو کہتے ہیں جہاں سے بھی ملتی ہے خرید کے لاؤ. جو تاجر زیادہ کہتے ہیں نا، جہاں سے بھی ملتی ہے خرید کے لاؤ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ بھی فرشتوں کو یہی کہتے ہوں گے
کہ میرے محبوب کی سنت کی تباہ کرنے والے تھوڑے ہو گئے ہیں، کہ جہاں بھی تمہیں ملتی ہے لے کے آؤ لے آؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اس لیے اپنی زندگیوں کو سنت کے مطابق ڈھال لیجئے اور اللہ رب العزت کے ہاں مرتبہ پا لیجئے. زندگی ملی ہے، معلوم نہیں یہ مہلت کب ہے، معلوم نہیں یہ مہلت کب تک ہے، اس مہلت سے فائدہ اٹھا لیجئے اور اپنے رب کو منا لیجئے. نبی علیہ السلام کی ایک ایک سنت سے اپنے آپ کو مزین کر لیجئے. اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے اور ہمیں اللہ رب العزت اپنے مقبول بندہ میں شامل کر. ہم اس قابل تو نہیں ہیں، ہم اس قابل تو نہیں ہیں، مگر عجیب بات کہ اس کے ہاں قابلیت چلتی بھی نہیں ہے. ہم اس قابل نہیں ہیں، مگر یہ بھی مزے کی بات ہے کہ اس کے ہاں قابلیت چلتی بھی نہیں، اس کے ہاں قبولیت ہے، قابلیت ہے. جس پہ نگاہ ناز پڑ جائے، جسے چاہا اس کو بلا لیا، جسے چاہا کر کے بلا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے. تو جس کو چاہتے ہیں اپنا بلا لیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں اپنے در پہ بلا لیتے ہیں. اس مالک الملک کی اپنی مرضی ہے. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن. وہی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، اور وہ جو نہیں چاہتے وہ. اس لیے ہم آج جو مسکین بندے ہیں، ہم اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کریں اور دعائیں مانگیں کہ پروردگار ہم آج جو مسکین ہیں، ہم اس راستے پہ قدم اٹھا رہے ہیں، اب تو مہربانی فرما کہ ہمارے اس ظاہر کو، اس روپ کو حقیقت میں تبدیل فرما. تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں، حقیقت اس کو تو کر دے میں صورت لے کے آیا. وما ذلک علی اللہ بعزیز. اللہ تعالیٰ کے لیے یہ کام کوئی مشکل نہیں، کوئی مشکل نہیں. تو اس لیے اس ماحول میں رہتے ہوئے جہاں آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف اندھیرا ہے، گناہوں کا اندھیرا، معصیت کا اندھیرا ہے، تو یہاں پر رہتے ہوئے دین کو اپنا غم بنا لیجیے، کڑھن بنا لی، اپنے آپ کو، اپنے اہل خانہ کو، اپنے بچوں کو، سب کو دین کی طرف متوجہ کیجیے. اگر یہ نیت رکھیں گے تو ان علاقوں میں رہنے کی اجازت ہوگی، ورنہ پوچھیں گے عربی واقع آتم، میری زمین وسیع تھی، تم نے کیوں اولادوں کو ان کے حوالے کیا؟ رزق کا معاملہ تھا، تم چلے جاتے ہیں، مسلمان ملک چھوڑے تھے، وہاں رزق کماتے، ایمان سلامت ہو جاتا. تم نے جو اتنا بڑا رزق لیا اولاد کے ایمان کے بارے میں، کہ یہ ترلک نہیں کھانے کے لیے. ترلک میں کھانے کی نیت ہوگی تو پکڑے جائیں گے. فقط ایک نیت ہو کہ ہم نے یہاں رہنا ہے، دین پر عمل کرنا ہے، اور دین کی محنت کو اپنی زندگی کا مقصد بنانا ہے. جب یہ نیت کر لیں گے اب امن میں ہو جائیں گے، اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے امن مل جائے گا. تو یہ نیت یہ تھی، بیٹھتے اٹھتے چلتے پھرتے ہمارا ہر ہر عمل تبلیغ. یہ کفار جو ہے نا، یہ دیکھتے رہتے ہیں، زبان سے کہیں نہ کہیں، یہ ہمارے اعمال خاموش تبلیغ ہے.
ہمارا کردار، ہمارا ان کے ساتھ برتاؤ، بیٹھنا اٹھنا، سب کچھ یہ تبلیغ ہے. بس ایسے بن جائیں کہ جب موت کا وقت آئے اور فرشتے سے دماغ ٹٹولے تو علم نبی سے بھرا نظر آئے، اور جب دل کو ٹٹولیں تو محبت نبی سے بھرا نظر آئے، اور جب آزا کو ٹٹولیں تو سنت نبی سے بھرا نظر آئے. ایسے بن جائے. جدھر سے گزر جائیں لوگوں کو یاد آ جائے کہ مسلمانوں کے پیغمبر ایسے تھے، شرافت ایسا ہو، چال ڈھال افطار گفتار کردار ہر ہر عمل ایسا ہو کہ جدھر سے گزر جائیں کافروں کو مسلمانوں کے پیغمبر علیہ السلام یاد آئے. اور ہوتا ہے متبع سنت بندہ جب زندگی گزارتا ہے تو واقعی اس کی ایک ایک بات کو دیکھ کے سنتیں یاد آ جاتی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم آج مسکینوں کے ایمان کی حفاظت کرتا ہے. سچی بات ہے، یہ بڑا غم ہے، بڑا غم ہے، گناہ ہے. یہ چین کی بن سے نہیں بجا سکتے. اللہ تعالیٰ سے ہر وقت مانگتے رہیں، روتے رہیں کہ پروردگار ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرما، اور ہماری آئندہ جتنی نسلیں ہیں آنے والی ان سب کے ایمان کی حفاظت فرما. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.